تجوڑی میں اس وقت جشن کا سما یہ مروت کینال تجوڑی روڈ اور آئلینڈ گیس ریزروائر جو لکی مروت میں نکل آئے ہیں بیٹرنی کے ایریا میں اس کے احتجاج کے لئے جشن کا سما تجوڑی بازار کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے اور ریلی کی شکل میں اس وقت لکی مروت کی طرف روادواں ہیں آگے گاڑیوں کا قافلہ کھڑا ہے وہاں سے یہ گاڑی میں بیٹھیں گے سائیکل سینکڑوں کی تعداد میں موٹر سائیکل موجود ہیں اور انتظامیہ شدید دباؤ میں انشاءاللہ لے کے رہیں گے اپنے حقوق جاز دیجئے اللہ حافظ